अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो मौजूदा हफ़्ता 9 ता 15 दिसंबर 2019 यानी आखिरी महीने का दूसरा हफ़्ता। और इस हफ़्ते के अहम इवेंट जो हैं उनमें सबसे पहले ये किताब आपके सितारे। अब हर साल की तरह ये आपके सामने है और ये है 2020 की, यानी अगला साल हमें 2020 खेलना है। पूरी कौम को नहीं बल्कि पूरी दुनिया को खेलना है और देखना यह है कि किसने क्या तैयारी की थी, क्या हुआ, कैसा हुआ, किस तरह हुआ। अब इस किताब में है क्या। सबसे पहले तो इसमें है आपके बारे में, आपकी ज़ात के बारे में पूरे साल का अमूमी जायज़ा, हर बुर्ज का, 12 के 12 बुर्ज का अलग अलग से। फिर उसके बाद है आपका करियर, आपकी सेहत, आपके प्यार मोहब्बत के मामलात, आपकी तालीम, सफ़र, दूसरे लोगों के साथ रिलेशन। और उसके बाद है आपके आइडियाज़, आपकी ज़ाती अफजाइश जो आपने प्लान किया हुआ है, फर्दर आप प्लान करेंगे, चलेंगे। इसके साथ साथ है पूरे साल के 12 महीनों का तज़किरा डिटेल के साथ, जिसमें आपके यानी पॉजिटिव डेज़ जो आपको फेवरेबल हैं और जो एहतियात तलब हैं उनको थोड़ा मनफी असरात का हामिल भी कह दिया जाता है। लोग कहते हैं मनफी डेज़ हैं, यानी वो एहतियात तलब होते हैं। इसके साथ उसमें आपके मालियात का, आपके करियर का, फाइनेंस का, प्यार मोहब्बत का, उसमें डे बाय डे जो है ना वो तरतीब है, सारे दिनों के बारे में तफसील। अब ये किताब तो चूँकि लॉन्च है पूरे मुल्क में, जो बड़े बड़े शहर हैं उनमें बड़े बड़े स्टोरों पे सब पे मौजूद है, ये बुक सेंटर वगैरह पे। और इस वक्त चूँकि कराची में एक्सपो भी चल रही है, वहाँ भी मौजूद है जी, बाकायदा स्टॉल है। और ये आपको अगर नहीं मिलती, या कुछ लोग ऐसे हैं कि वो सिर्फ हम ही से मंगवाना चाह रहे हैं, ओके, 350 रुपये मेरा जैज़ वाला जो नंबर है वही जैज़ कैश का अकाउंट नंबर भी है, 030040818787। उस पर भिजवाइएगा। जो आपको मैसेज आएगा पैसे भिजवाने का, वो मैसेज और अपना एड्रेस नाम के साथ, अक्सर लोग एड्रेस भेज देते, नाम नहीं लिखते, तो ये भिजवा दीजिएगा। जिस दिन आप भिजवाएंगे उससे 2 से 3 दिन में किताब आपको घर मिल जाएगी। और उसमें शायद मज़ीद कुछ जो मेरे से हो सका, कोई दुआ, कोई नसीहत, कोई बात ज़रूरी, वो उसमें ऐड कर दी जाएगी। तो ये तो था किताब का ज़िक्र। और इस हफ़्ते में फुल मून भी आ रहा है, यानी मुकम्मल चाँद आ रहा है, और वो 12 को आ रहा है, चूँकि इसी हफ़्ते में मिड में आ जाएगा। तो उसके असरात क्या हैं, उस चाँद ने आके क्या खलबली मचाना है, क्या पॉजिटिव क्या नेगेटिव करना है, हमारी ज़िंदगियों पे क्या असरात हो सकते हैं, हमें क्या एहतियात जो है ना एहतियाती तदाबीर इख्तियार करना पड़ेंगे, वो सारा आर्टिकल में अपडेट कर दिया जाएगा। और जब तक ये आप पढ़ेंगे तो आपके सामने आ जाएगा सारा कुछ। तो उस पर अमल करिएगा। जो बात कोई समझ नहीं आएगी वो डायरेक्ट आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, और वॉइस मैसेज कीजिएगा। जब भी मैसेज कीजिएगा अपना नाम और शहर ज़रूर उसमें मेंशन कीजिएगा प्लीज़। और हफ़्ता शुरू करने से पहले हस्बे मामूल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा। रिक्वेस्ट करते हैं लाइक करने की। यकीनन इतने देर से आपसे ताल्लुक़ है, रिश्ता है, तो ये बात पूरे एक मान के साथ, एक एतमाद के साथ कर लेते हैं आपसे। तो इसके बाद घंटी का बटन जो है वो बहुत ज़रूरी होता है, ताकि जिस वक्त भी चीज़ अपडेट होती है फ़ौरी तौर पे आपको उसकी नोटिफिकेशन हो जाती है और आप उसको आसानी से पढ़ लेते हैं। अब शुरू करते हैं जी मौजूदा हफ़्ता। और ये मैं बता चुका कि 9 से 15 दिसंबर तक है ये हफ़्ता। और इसमें इस हफ़्ते का आगाज़ भी हम हस्बे मामूल बुर्ज हमल से ही करेंगे और उसका ज़िक्र करेंगे अमूमी जायज़े का, जिसमें इस हफ़्ते में जो स्टार मूवमेंट्स चेंज हो रही हैं उनके बारे में ज़िक्र करेंगे। बाकी तो तफसीली जायज़ा है, जिसको पढ़ने के लिए और बाकी आर्टिकल पढ़ने के लिए आप विज़िट कर सकते हैं astrohope.pk, जिसमें सारी तफसील आपको वहाँ मिल जाएगी। तो शुरू करते हैं जी बुर्ज हमल एरीज़, मौजूदा हफ़्ता का अमूमी जायज़ा। मौजूदा हफ़्ता में आपका हाकिम सितारा मरीख जो है वो ज़ायचा के 10वें घर में मौजूद है। यहाँ यह आपको अपने कारोबार को आगे बढ़ाने में आपका मददगार है, आपको आसानियाँ फराहम कर रहा है, आपके करियर में बेहतरी लाने में भी और करियर में तरक्की के लिए भी यह आपका साथ दे रहा है। इस हद तक आपका साथ दे रहा है कि दूसरों से आगे बढ़ने के मौके भी आपको मुयस्सर आ रहे हैं।
और यकीनन आते रहेंगे। 13 और 14 दिसंबर को मरीख और नेपच्यून जो हैं वो ट्राइन बनाएंगे, यानी तसलीस बनाएंगे, जिसके असरात आपको अपने आइडियाज़ को अमली जामा पहनाने की जो काबिलियत है उसमें इजाफा करने में मददगार साबित होंगे, अमली सलाहियतों को बढ़ाने में आपका साथ देंगे। इसके साथ साथ आपको अपने नज़रियात का वाज़ेह इजहार करना उसमें आसानी हो जाएगी। बहुत ज़्यादा होता है कि हमारे आइडियाज़ बड़े कमाल के होते हैं, मौके की मुनासबत से होते हैं, बड़े फ़ायदेमंद होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, दूसरों के लिए भी अपने लिए भी, लेकिन होता क्या है कि हम उनका इजहार ही नहीं कर पाते, दूसरों के साथ हम अपने आइडियाज़ शेयर नहीं कर पाते, एक दूसरे के साथ कोई जानकारी नहीं होती है, तो यकीनन वो आइडियाज़ फिर अपनी मौत आप ही मर जाते हैं वहीं के वहीं, और आप में बल्कि इरिटेशन हो जाती है, आप उससे फ्रस्ट्रेटेड भी हो जाते हैं जब वो ज़्यादा शिद्दत में ये चीज़ें आती हैं कि ये ऐसा क्यों हुआ, मैंने क्यों नहीं ये बात हो सकी, मुझे ये करना चाहिए था, लेकिन नहीं हो पाता, अब होगा। इसके साथ साथ जब आप अपने नज़रियात का इजहार कर सकेंगे तो इसके अलावा एक और आप में आ जाएगी कि मैं हमेशा कहता हूँ कि ख़तरात मोल लेने से गुरेज़ कीजिएगा, लेकिन इस हफ्ते में आपके जो ये असरात आ रहे हैं तो उसके मुताबिक आप अपने अगर मकासद के हसूल के लिए जो आपने तय किए हुए हैं, डेफिनेट अपने करियर के बारे में, हेल्थ के बारे में, प्रमोशन के बारे में, क्वालिटी ऑफ लाइफ को बेहतर बनाने के लिए, डेफिनेट ये सारी चीज़ें शामिल हो जाती हैं। तो उसके लिए अगर आपको ख़तरात मोल लेना चाहेंगे तो उसके मौके भी आपको मिल जाएंगे, लेकिन ये ख़तरात मोल लेने से पहले अगर आप हालात का तकाबली जायज़ा ले लेंगे कि आपके हालात क्या हैं, आप सोच क्या है, आपके रिसोर्सेज क्या हैं, और उसके साथ साथ आपका शोबा कौन सा है, और जो जनरल जो सर्कमस्टांसेस चल रहे हैं वो किस तरह के हैं, उसमें आपको कहाँ कहाँ फेवर मिल सकती है, कहाँ कहाँ आप रन कर सकते हैं, किन किन लोगों को मिल सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें जब आप लेके अपने चलेंगे साथ साथ, तो फिर आप अपने प्रोजेक्ट को, अपने मंसूबों को, अपने आइडियाज़ को इम्प्लीमेंट करना, अपने मंसूबों को आगे बढ़ाना आपके लिए ज़्यादा आसान हो जाएगा, और उनके जो हासिल होने वाले नताइज हैं वो भी आपके लिए पॉजिटिव होंगे, साद होंगे और फ़ायदेमंद साबित होंगे। बुर्ज सौर टॉरस मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सितारा ज़ोहरा मौजूदा हफ्ता में ज़ायचे के 9वें घर में मौजूद होगा। इस घर को बैतुल सफ़र भी कहा जाता है। इस दौरान आला तालीम के हुसूल में जो सरगर्म अमल हैं तलबा तालबात, वो हुसूल इल्म के लिए यानी हायर स्टडी के लिए बैरून मुल्क जाने के लिए या बैरून मुल्क की सफ़र जो है, अब्रॉड का जो ट्रैवलिंग है, वो उसके लिए प्लान कर सकते हैं, कोशिश करके आगे बढ़ सकते हैं और उसकी तैयारी भी कर सकते हैं। और उसके साथ साथ अपनी जो सफरी दस्तावेज़ात हैं, ट्रैवलिंग डॉक्यूमेंट हैं जो उनके, और वीज़ा का हुसूल है, ये सारी चीज़ें ये भी आसानी से मुमकिन हो सकेंगी और उनको सहूलतें मिल जाएंगी। 9 और 10 दिसंबर को ज़ोहरा और नेपच्यून जो हैं वो सेक्सटाइल बनाएंगे यानी तस्दीस बनाएंगे, जिसके असरात की बिना पर बहुत सी नई ख्वाहिशात जो है वो आप में जन्म ले सकती हैं, जिनका ज़्यादातर ताल्लुक़ जो है वो आपके प्यार मोहब्बत भरे जो मामलात हैं उनसे हो सकता है। और इसके अलावा आपके जो जारी इश्क व मोहब्बत के मामलात, अब प्यार मोहब्बत और इश्क व मोहब्बत में थोड़ा सा फ़र्क है, आप खासे समझदार हैं, ज़ीरक हैं, तो ज़हीन अफराद हैं, आप तो समझ सकते हैं। तो जो इश्क व मोहब्बत के जो मामलात हैं वो खासे सेंसिटिव होंगे, उनमें आपको फिर इसका मतलब है कि बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा, अपनी लिमिट का ख्याल करना होगा, यानी तयशुदा जो हदूद हैं उनसे बाहर नहीं निकलना है। इश्क व मोहब्बत में तो जो ही आप लिमिट क्रॉस करते हैं वहाँ काम ख़राब हो जाता है। तो ये देखिएगा, ये फाइनेंशियली, सोशली और इकोनॉमिकली जैसे जैसे भी हर एंगल से आप देखिएगा तो लिमिट से आपको पता चल जाएंगे, उसके मुताबिक अपने मामलात को आगे बढ़ाइएगा। 11 और 12 दिसंबर को ज़ोहरा और ज़ोहल जो हैं वो करान बनाएंगे, कंजक्शन होगा इनका, जिसके सामने वाले आने वाले जो असरात हैं उसकी वजह से आपको मसलहत पसंदी अपनाते हुए मुस्तहकम फैसले करने के अलावा अहम कारोबारी मुआहदे अमल में लाने में भी जो ये असरात हैं ये आपके साथ ताउन करेंगे, आपके मददगार होंगे, आपकी मुआवनत करेंगे। इसके अलावा यही असरात आपकी फ़र्ज शनासी के जो जज्बात हैं उनको बढ़ाने में अपना किरदार अदा करेंगे। इसके साथ साथ आपकी ईमानदारी बढ़ेगी जो आपकी इज़्ज़त व वक़ार में इजाफ़ा का सबब भी बनेगी। 13 और 14 दिसंबर को ज़ोहरा और प्लूटो ये भी कंजक्शन बना रहे हैं, जिसकी वजह से सामने आने वाले जो हालात हैं उनमें दरपेश जो गलत फहमियाँ, पहले से कोई गलत फहमियाँ अगर चली आ रही हैं आपके आपस में
جو میوچل آپ کے جو ریلیشن ہے، تعلق ہے، جو بھی مراسم میں آپ کے روابط ہیں، ان میں جو غلط فہمیاں ہیں وہ دور ہو سکیں گی. جبکہ اگر جوائنٹ وینچر آپ کو کر رہے ہیں، مشترکہ اقدامات کر رہے ہیں آپ، تو یہ کاروباری بھی ہو سکتے ہیں، سوشلی بھی ہو سکتے ہیں، بہت سارے شعبوں میں ہو سکتے ہیں. تو یہ اثرات جو ہیں آپ کے لیے مثبت اور فائدہ مند ثابت ہو سکیں گے. برج جوزہ جیمنائے، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. موجودہ ہفتہ میں آپ کا حاکم ستارہ عطارد 9 دسمبر تک زائچہ کے چھٹے گھر میں موجود رہے گا، جبکہ 10 دسمبر کو عطارد زائچہ کے 7ویں گھر میں آ جائے گا. اور مشتری بھی زائچہ کے 8ویں گھر میں رہتے ہوئے اپنے ساتھ اثرات مرتب کرے گا. تو آپ کے مشترکہ بنیادوں پر استوار جو ہے کاروباری معاملات، ان کو آپ کے لیے یہ اہم بھی بنائے گا، فائدہ مند بھی بنا سکے گا، اور فائدہ مند بنانے میں اپنا کردار بھی ادا کرے گا. جبکہ آپ کو اپنے وراثتی معاملات کو حل کرنے کے ساتھ ساتھ پہلے سے چلے آ رہے لین دین کے جو معاملات ہیں جائیداد کی تقسیم جیسے جو مسائل ہیں، ان کو حل کرنے میں یہ آپ کو مددگار ثابت ہو سکے گا. جبکہ یہ سب امور جو ہیں یہ باہمی افہام و تفہیم یا اجتماعی شکل میں حل کرنے میں کامیابی ممکن ہو سکے گی. میوچل انڈرسٹینڈنگ تو افہام و تفہیم ہو گئی، باہمی افہام و تفہیم ہے. اجتماعی شکل یعنی بہت سارے لوگ مل کے بیٹھ کے آپس میں مذاکرات کر کے، تبادلہ خیال کر کے ان کا کوئی اچھا حل نکال لیں گے، اور یہ اکٹھے بیٹھنے سے ہی ہوگا. اس کے بغیر اگر انڈیویجولی آپ کہیں گے تو شاید یہ ممکن نہیں ہو پائے گا. علاوہ ازیں آپ کے مشترکہ معاملات جو ہیں ان میں اپنے شریک کار یعنی بزنس پارٹنر اور شریک حیات جو لائف پارٹنر ہے، دونوں کے ساتھ آپ کے جو بھی جاری اس وقت موجودہ تعلقات ہیں ان کو آپ مزید مضبوط بنا پائیں گے. اور اس کے آپ کو یقیناً مواقع ملیں گے، حالات ایسے آئیں گے کہ جس میں آپ اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا سکیں گے، اپنے آپ کو ایکٹیو کر سکیں گے، اور جتنا آپ ایکٹیو رہیں گے اتنے ہی زیادہ آپ کو فائدے مل سکیں گے. برج سرطان کینسر، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. موجودہ ہفتہ میں آپ کا حاکم ستارہ قمر 9 اور 10 دسمبر کو شرف کی حالت میں سامنے آئے گا. یعنی یہ بہت زیادہ پازیٹیو جو اس کی پوزیشن ہوتی ہے. جو بھی کینسیرین ہیں ان کے لیے تو دعا کی قبولیت یا تمنا پوری ہونے، خواہشات پوری ہونے کا ٹائم ہوتا ہی ہے. جبکہ 13، 14 اور 15 دسمبر کو قمر جو ہے وہ عروج کی حالت میں ہوگا. یہ بھی یعنی سیکنڈ شرف کے بعد بہترین جو پوزیشن ہوتی ہے وہ عروج کی ہے، جس کی وجہ سے آپ کے درپیش مسائل نہ صرف حل ہو سکیں گے بلکہ پیش نظر مشکلات سے بھی آپ کی جان چھوٹ سکے گی. بہت سارے معاملات ہیں جان چھوٹے گی، ان سے آپ بچ جائیں گے، ان کو حل کر لیں گے، ان سے دور ہو جائیں گے، یا وہ جو مشکلات ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. انتہائی سعد اثرات کا جو حامل ستارہ مشتری ہے وہ بھی زائچہ کے 7ویں گھر میں موجود ہے، جس کے اثرات بہت سے افراد کے رومانوی معاملات جو پیار محبت کے جو سلسلے ہیں، اپنائیت کے جو جذبات ہیں، ان میں بہتری لانے اور ان میں یہ پازیٹیو یعنی اس میں کوئی بھی ایسی نیگیٹو چیز نہیں ہے. تو اور اس دوران کچھ ایسے افراد جو سنجیدگی سے اپنی شادی کے لیے کوششیں کر رہے تھے، یا کہتے ہیں کچھ لوگ سنجیدہ کوششیں کر رہے تھے، عرف عام میں یوں کر لیں، تو یقیناً ان کو کامیابی مل سکے گی، ان کی شادی ہو سکے گی، یا شادی کی تاریخ وغیرہ پکی ہو جائے گی، اس کا تعین ضرور ہو جائے گا. اور یہ اس لحاظ سے بہت زیادہ آپ کے لیے پازیٹیو رہیں گے. برج اسد لیو، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ شمس موجودہ ہفتہ میں زائچہ کے 5ویں گھر میں موجود ہوگا، جبکہ مشتری زائچہ کے 6ٹھے گھر میں موجود ہوگا، جس کی وجہ سے میسر آنے والی جو پازیٹیو انرجی ہے، ساتھ توانائی ہے، اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے کے لیے آپ کو منصوبہ بندی کر لینا چاہیے. اس دوران آپ کے پیار بھرے امور اور رومانوی تعلقات کے علاوہ ایسے افراد جو پرائز بانڈ یا انعامی اسکیموں کے شائق ہیں، اس دوران اگر مقدرہ آزمائی کرنے کی کوشش کریں گے تو یقیناً ان کو کامیابی ممکن ہو سکتی ہے، مل سکتی ہے. صحت بہتر ہونے کے علاوہ آپ کے ملازمتی معاملات بھی بہتر ہو سکیں گے، جبکہ ملازمت کے خواہاں افراد جو ہیں ان کو ملازمت مل جائے گی، اور بہت سے ایسے افراد بھی آئیں گے جن کو حسب منشا جو ملازمت کا حصول ممکن ہو سکے گا. 9 دسمبر کو شمس اور نیپچون تربی بنائیں گے، جس کے اثرات جو ہیں حادثاتی صورتحال کو جنم دینے کا سبب بن سکتے ہیں.
جبکہ آپ کو تجربہ کار افراد سے مشاورت کر سے ان سے فائدہ اٹھانے کے مواقع مل سکیں گے۔ یقیناً جب تکلیف میں ہوتا ہے بندہ یا کوئی مشکل آتی ہے تو اس وقت اس کی عقل جو ہے یا سمجھ بوجھ تو کام نہیں کرتی، تو یقیناً پھر وہ ایکسپرٹ لوگ جو ہیں، ماہر ہیں، اپنے سے بڑے ہیں، تجربہ کار ہیں، ان سے رابطہ کرتا ہے، تو ان سے رابطہ کر کے وہ حالات سے اپنی جان چھڑانے کی کوشش کرتا ہے، فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے، یا اس جو فیز سے نکلنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو اس دوران آپ کو کوئی بھی کسی قسم کا کوئی فیصلہ بنا مشاورت نہیں کرنا چاہیے۔ برج سنبلہ ورگو، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ عطارد مرکری موجودہ ہفتہ میں 9 دسمبر تک زائچہ کے تیسرے گھر میں موجود رہے گا، جس کی بنا پر اپنے عزیز و اقارب اور رشتہ داروں کے ساتھ جو جاری تعلقات ہیں ان کو بحال رکھنے میں مددگار ثابت ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ مختلف علاقوں کے سفر آپ کی بہتری کا سبب بنیں گے اور موجودہ حالات کو آپ کے لیے منافع بخش بنانے میں یہ جو عطارد ہے اپنا کردار ادا کرے گا۔ منصوبوں کی ترقی اور جاری امور میں بہتری لانے کی جو آپ کی کوششیں ہیں ان کو کامیاب بنانے کے مواقع آپ کو میسر آ سکیں گے، جس سے آپ کی عزت و وقار میں اضافہ ہو سکے گا۔ جبکہ عطارد 10 دسمبر کو زائچہ کے چوتھے گھر میں آ جائے گا، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے حسب منشا ذاتی سواری کا حصول ممکن ہونے کے ساتھ ساتھ زمین و جائیداد اور پراپرٹی کی جو خرید و فروخت ہے اس میں نہ صرف آپ کی دلچسپی جو ہے وہ مزید بڑھ سکے گی، بلکہ موجودہ حالات کو فائدہ مند بنانے میں بھی عطارد جو ہے وہ آپ کا ساتھ دے سکے گا۔ برج میزان لبرا، موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ موجودہ ہفتہ میں آپ کا حاکم ستارہ زہرہ زائچہ کے چوتھے گھر یعنی ود السما میں موجود رہتے ہوئے آپ کے خانگی اور خاندانی معاملات کو سلجھانے میں اہم کردار ادا کر سکے گا، جبکہ آپ کے زمین و جائیداد اور پراپرٹی سے متعلقہ مسائل بھی بخوبی انجام کو پہنچ سکیں گے۔ آپ کو اپنی ذاتی سواری کا حصول ممکن ہونے کے علاوہ گاڑیوں کی خرید و فروخت اگر آپ کریں گے یا آپ کا شعبہ ہے تو یقیناً اس میں بھی آپ کو مالی فوائد حاصل ہو سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنے گھر کو ڈیکوریٹ کرنا، اس میں اگر کوئی تھوڑی اونچ نیچ ہے، تعمیر و مرمت کا چھوٹا موٹا کام ہے، ریپیرنگ کا سلسلہ ہے، یا اگر توڑ پھوڑ چھوٹی موٹی ہے تو وہ کر کے اس کے بعد آپ اس کو سجانے میں، ڈیکوریٹ کرنے میں، اس کی تزئین و آرائش کرنے میں آپ اپنے دل کے ارمان پورے کر سکتے ہیں، چونکہ گھر جو ہے وہ یقیناً جذبات سے اور اپنے دل کے اندر جو خواہشات ہوتی ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے اپنے گھر کو سجایا جاتا ہے، بنایا جاتا ہے، چونکہ 24 گھنٹے رہنا ہوتا ہے وہاں، تو اس لیے اس ماحول کو پیسفل بنانے کے لیے آپ جو بھی کریں گے اس ہفتے میں وہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکے گا۔ 9 اور 10 دسمبر کو زہرہ اور نیپچون جو ہیں وہ تسدیس بنائیں گے۔ یہ سیکسٹائل جو ہے اس کی وجہ سے آپ کی عشق و محبت بھرے امور معمول سے زیادہ حساس اور آپ کی توجہ کے مستحق رہیں گے، جبکہ کئی نئی خواہشات بھی جنم لے سکیں گے۔ اپنے حالات و واقعات کو خاص طور پر مد نظر رکھنا آپ کے لیے بہت ضروری ہوگا۔ 11 اور 12 دسمبر کو زہرہ اور زحل جو ہیں وہ قران بنائیں گے، جس کے سامنے آنے والے اثرات جو ہیں وہ آپ کو مصلحت پسندی اپناتے ہوئے مستحکم فیصلے کرنے کے علاوہ اہم کاروباری معاہدے عمل میں لانے میں بھی آپ کے معاون ثابت ہو سکیں گے۔ علاوہ ذہین اثرات کی وجہ سے آپ کی فرض شناسی کے جذبات بڑھنے کے علاوہ آپ کی ایمانداری آپ کی عزت و وقار میں اضافہ کا سبب بن سکے گی۔ 13 اور 14 دسمبر کو زہرہ پلوٹو قران کی حالت میں سامنے آنے سے آپ کی جو پہلے سے پیدا شدہ جو غلط فہمیاں ہیں یا موجودہ جو کرنٹ آپ کے سامنے ہے، کچھ ایسی آپ کو مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہیں دوسروں کے ساتھ، یا ان کو آپ کی وجہ سے کچھ ایسے معاملات ان کے ساتھ چل رہے ہیں، تو یہ چیزیں ختم ہو سکتی ہیں، کوشش کرنا پڑے گی آپ کو۔ اور جبکہ مشترکہ اقدامات، کیونکہ جب تک غلط فہمیاں رہیں، آپ کے ریپو کے بارے میں کوئی بات رہے تو پھر ڈیفینیٹ اس وقت تک جوائنٹ وینچر تو نہیں ہو سکتا، دوسروں کے ساتھ آپ شراکتی کاروبار نہیں کر سکتے، اور یہ اسی وقت ہوتا ہے جب آپ کا اعتماد دوسروں پہ یا دوسروں کا اعتماد آپ پہ بحال ہو جائے۔ اور اگر اس دوران یہ سارا معاملہ آ جاتا ہے، آپ کو کچھ شراکتی کام جو ہیں وہ کرنا پڑتے ہیں، کچھ منصوبے ایسے آ جاتے ہیں تو ان کو اپنا لیجئے گا، ہیزیٹیشن جو ہے نا اس کا مظاہرہ نہیں کیجیے گا، اور یہ سارا کچھ آپ کے لیے مثبت اور فائدہ مند ثابت ہو سکے گا۔
बुर्ज अकरब स्कॉर्पियो, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। मौजूदा हफ्ता में आपका हाकिम सितारा मरीख आपके ताले में मौजूद होगा। इस दौरान आपको गुस्से और जल्दबाजी के अलावा जज्बातियत से भी हद्दुल इम्कान खुद को बचाना होगा, ताकि आप अपनी मजबूत कुव्वत फ़ैसला से भरपूर फ़वाइद जो हैं वो हासिल कर सकें। 13 और 14 दिसंबर को मरीख और नेपच्यून तसलीस बनाएंगे। अब ये ट्राइन जो है, इसके असरात आपको अपने आइडियाज़ को अमली जामा पहनाने की जो आपकी काबिलियत है उसमें इजाफा करेंगे, आपकी अमली सलाहियतों को बढ़ाने में आपके मददगार साबित होंगे। इसके अलावा आपको अपने नज़रियात का वाज़ेह इज़हार करने में आसानी मुहैया हो सकेगी। इसके साथ साथ अपने मकासद के हसूल के लिए ख़तरात मोल ले सकेंगे। हालात का तकाबली जायज़ा बारीक बीनी से लेने के साथ साथ हालात अपने दरपेश हालात यानी सर्कमस्टांसिस को मद्देनज़र रखते हुए अपने मनसूबों को आगे बढ़ा सकेंगे, जिनके नताइज आपके लिए इंतहाई साद यानी पॉजिटिव और फ़ायदेमंद साबित हो सकेंगे। 13 और 14 दिसंबर को ही ज़ोहरा और प्लूटो किरान की हालत में सामने आने से दरपेश गलतफहमियाँ दूर होने के मौके मिलेंगे। इसके साथ साथ मुश्तरका इक़दाम करने के जो आपके मंसूबे हैं उनमें बेहतरी आ सकेगी। दूसरों की आशीर्वाद मिल जाएगी, उनका ताउन आपको मिल जाएगा, उनका एतमाद आप पे बहाल हो जाएगा, गलतफहमियाँ दूर हो जाएंगी। इसकी वजह से आप जो है ना यकीनन फ़ायदा में रहेंगे। आपका ज़ैली हकम प्लूटो जो है वो ज़ायचा के तीसरे घर में मौजूद रहेगा, इस हफ्ते में भी वही मौजूद है। बुर्ज कॉस सेक्रेटेरियस, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सितारा मुश्तरी मौजूदा हफ्ता में आपके खाना माल में मौजूद होगा, जिसकी वजह से आपको ज़हनी तौर पर पुख्ताकार बनने, अपनी सोच को मुस्बत रंग देने और ख़ुद को मजबूत बनाकर मुस्तहकम फ़ैसले करने में कामयाबी का हसूल मुमकिन बना सकेगा। इस दौरान आपकी माली आमदनी जो है उसमें भी इजाफा हो सकेगा, और अगर इस दौरान आप कुछ मंसूबे शुरू करते हैं तो यकीनन उनमें भी कामयाबी आपको मिल जाएगी, जिसकी वजह से आपको बहुत सारे बेनिफिट जो है वो हासिल करने के मौके मिलेंगे। इसके अलावा आपकी जारी जो शमसी 60 चल रही है उसका भी अगले साल जो वो इख्तिताम पज़ीर हो जाएगी। अब साल तो शुरू होने में आ गया, अब देखना ये कि कब ये आपके टाइम ऑफ बर्थ से पता चलेगा, आपके बर्थ चार्ट से, कि आपकी ये 60 कब ख़त्म हो रही है। जिसके बाद आपको मुश्तरी की सादतें हासिल होने से आपकी ख़ास दिलचस्पी रूहानियत में मज़ीद बढ़ सकेगी। इसके अलावा आपको बेहतरीन मनसूबाबंदी से काम लेने और अपनी आमदनी और अखराजात का ख़ास ख्याल रखने की ज़रूरत पेश आ सकेगी। थोड़ा जहाँ फ़ायदे मिलते हैं वहाँ थोड़ा एहतियात भी करना होती है। जहाँ एहतियात करते हैं वहाँ यकीनन आपका जो प्रॉफिट रेशो है वो बढ़ जाता है, और जब प्रॉफिट रेशो बढ़ जाए तो फिर उसको खर्च करने का जो प्लानिंग है उसमें भी मज़ीद एहतियात करना पड़ती है, वरना सारे किए किराए पे पानी फिर जाता है। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सितारा ज़ोहल मौजूदा हफ्ता में आपके ताले में मौजूद होगा, जबकि मुश्तरी का साथ भी हासिल होने की वजह से आपके हालात को बेहतर बनाने के अलावा, यानी ज़ोहल आपके हालात को बेहतर बनाने के अलावा अपने जारी जो मामलात ज़िंदगी हैं उनमें मोहतात रवैया अपनाने और अपने तजर्बाकार अहबाब से मुशावरत करने में, ये सारे काम जो भी होंगे इनमें ज़ोहल आपका मददगार साबित हो सकेगा। बल्कि मुश्तरी के जो असरात हैं वो भी आपके साथ होंगे। आपकी तवज्जो इस्लाही और फलाही कामों की जानब मबजूल रहेगी, जबकि मज़हब और रूहानियत से मुतल्लिक़ अमूर और शोबों की जानब आपकी ख़ास तवज्जो मज़ीद बढ़ सकेगी। 11 और 12 दिसंबर को ज़ोहरा और ज़ोहल जो हैं वो किरान की हालत में होंगे, कंजक्शन है जो इनका, जिसके सामने आने वाले असरात आपको मसलहत पसंदी अपनाते हुए मुस्तहकम फ़ैसले करने के अलावा अहम कारोबारी मुआहदे अमल में लाने में भी आपके मुआविन साबित होंगे। इसके साथ साथ इन असरात की वजह से आपकी फ़र्शनासी के जज्बात बढ़ने के अलावा, या जो फ़र्शनासी के जज्बात हैं उनके बढ़ने की वजह से आपकी ईमानदारी आप जो आपके अंदर जन्म लेगी और दूसरों के सामने नुमाया तौर पर जो ज़ाहिर होगी, उसकी वजह से आपकी इज़्ज़त व तौक़ीर में इजाफ़ा हो सकेगा, जो कि रूटीन में जितना होता है उससे ज़्यादा होगा, और इसका एहसास भी आपको ज़रूर होगा कि ये क्या हो रहा है और कैसे हुआ। बुर्ज दलो एक्वेरियस, मौजूदा हफ्ता का अमूमी जायज़ा। आपका हाकिम सितारा ज़ोहल मौजूदा हफ्ता में बदस्तूर ज़ायचा के 12वें घर में मौजूद होगा। इसी घर में
اگلے ہفتے میں اگلے 2 ہفتوں میں یا اینڈ آف دس منتھ 7 جو سٹار ہیں ان کا اجتماع ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ کے ناگہانی اخراجات میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ میں ایڈوانس میں کبھی ایسی بات تو نہیں کرتا ہوں، لیکن اس وقت آپ کو کر رہا ہوں کہ آپ اپنی تیاری کر لیجیے گا۔ جبکہ آپ کے مالی لین دین پر جو مبنی امور ہیں اور شراکتی معاملات ہیں وہ آپ کے خاص توجہ کے مستحق رہیں گے۔ یعنی اگر آپ نے لاپرواہی اختیار کی یا اپنے فرائض کی ادائیگی میں غفلت کا مظاہرہ کیا تو آپ کی خیر نہیں ہوگی، کیونکہ آپ کی توقع سے بھی بڑھ کر نقصان ہو سکتا ہے۔ 11 اور 12 دسمبر کو زہرہ اور زحل قرآن سامنے آنے والے اثرات آپ کو جو ہے وہ خاصا ڈپلومیٹک وے جو اپنانے کی طرف آپ کو لے جائیں گے۔ آپ کا ٹرینڈ بنے گا، آپ کے اندر سوچیں پیدا ہوں گی۔ آپ بظاہر جو کچھ بھی ہے اس کے مطابق اپنے خیالات کا شاید اظہار نہ کریں، بلکہ ڈپلومیسی اختیار کرتے ہو کہ دوسرے ہرٹ نہ ہوں، دوسروں کے سامنے کوئی ایسی بات نہ ہو جائے کہ ان کے ذہن میں میرے بارے میں کوئی کدورت آ جائے، کوئی نفرت آ جائے یا وہ میرے سے دور بھاگ جائے۔ تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے آپ جو اپنا لائن آف ایکشن اختیار کریں گے اس میں بڑا آپ میں تحمل نظر آئے گا، بڑے بردبار آپ ہوں گے اور خاصا دوسروں کے ساتھ تعاون کرتے نظر آئیں گے، جبکہ اندرونی طور پہ یہ کچھ نہیں ہوگا، یہ بظاہر لوگوں کے لیے ہوگا۔ اور اس کی وجہ سے یہ رویہ اپنانے کی وجہ سے آپ کو بہترین فیصلے کرنے کے مواقع مل جائیں گے، دوسروں کے رویے آپ کے سامنے کھل کے آ جائیں گے اور آپ اپنے لیے اچھے فیصلے کر سکیں گے۔ کیوں کہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کے اندر جو فرض شناسی آپ کی ڈیوٹی سے جتنا زیادہ آپ اپنے فرائض سے لائبل ہیں تو لائبلٹی آپ کے سامنے رہے گی، آپ کی ایمانداری بڑھے گی، سنسیئر ہو جائیں گے آپ، اور یہ چیزیں ساری جو ہیں آپ کی عزت و وقار میں اضافہ کا سبب بنے گی۔ لیکن اپنے معاملات کو آگے بڑھانے سے پہلے آپ کو اپنے بزرگوں اور ماہر جو افراد ہیں آپ سے سینئر ہیں ان سے مشاورت کر لینا زیادہ فائدہ مند جو آپ کے لیے رہے گا۔ تو اس لیے یہ نہیں ہے کہ خیال آیا اور اٹھ کے آنن فانن آپ نے کر دیا، ایسا نہیں کرنا چاہیے، ذرا سوچ سمجھ کے تحمل سے۔ برج ہاتھ پائسس موجودہ ہفتہ کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم سارہ مشتری موجودہ ہفتہ میں زاچہ کے 11ویں گھر میں موجود رہتی ہوا آپ کے مخلص احباب کا تعاون جو ہے وہ ممکن بنا سکے گا، جبکہ آپ کے لیے اپنی دیرینہ خواہشات کی جو تکمیل کرنا بھی آسان ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ یہ آپ کے کاروبار اور کریئر میں بہتری لانے، آپ کی سرگرمیوں کو مثبت بنانے اور آپ کی ذات کو پرکشش بنا کر عزت و وقار میں اضافہ کا سبب بھی بنے گا۔ آپ کا ذیلی حاکم نیپچون جو ہے وہ آپ کے تالے میں موجود رہتے ہوئے 9 دسمبر کو شمس سے تربیع بنائے گا، اور اس کے بعد پھر آپ کے جاری معاملات میں نہ صرف رکاوٹیں اور التوا یعنی ڈیلے جو ہے وہ جنم لے سکے گا، بلکہ بہت سی غلط فہمیاں بھی سامنے آ سکتی ہیں، اس لیے آپ کو معمول سے زیادہ محتاط رہنا ہوگا۔ 9 اور 10 دسمبر کو زہرہ اور نیپچون تسدیس بنائیں گے، جس کی وجہ سے آپ کے عشق و محبت بھرے امور معمول سے زیادہ حساس ہوں گے، سینسٹیو ہوں گے، آپ خود سے شاید ہائپر ہوں، اریٹیشن ہو رہی ہو، اندر بے چینی چل رہی ہو، وٹ ایور آپ کا پیدائشی جو برتھ چارٹ کیا کہتا ہے اس کے مطابق اس کے اثرات کی شدت کم زیادہ ہوگی۔ تو یہ جو چیزیں جب سامنے آئیں گی تو پھر آپ کی توجہ جو ہے اس طرف مستحق رہنا چاہیے، توجہ کے طالب چونکہ رہیں گے آپ کو فوکس کرنا پڑے گا اس طرف، اور کئی نئی خواہشات بھی جنم لے سکیں گی۔ آپ کو اگر بحثیت مجموعی دیکھنا ہو تو اپنے حالات و واقعات کو خاص طور پر مد نظر رکھنا ہوگا، جو بھی قدم اٹھانا ہے، جو بھی دیکھنا ہے، اپنے سرکمسٹانسز کو فالو کیجیے گا، اس کے مطابق اپنے آپ کو آگے بڑھائیے گا۔ 13 اور 14 دسمبر کو مریخ اور نیپچون جو ہیں وہ تسلیس بنائیں گے، جس کے اثرات آپ کو اپنے آئیڈیاز کو عملی جامہ پہنانے کی قابلیت میں اضافہ کرنے اور آپ کی عملی صلاحیتوں کو بڑھانے میں مددگار ثابت ہو سکیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے نظریات کا واضح اظہار کرنے میں بھی آسانی مہیا ہو سکے گی۔ اس کے علاوہ اپنے مقاصد کے حصول کے لیے آپ کو بہت سارے مواقع جو ہے نا وہ میسر آ سکیں گے، اور حالات کا جائزہ لیں گے، آپ ڈیپ ڈاؤن جائیں گے، اچھے طریقے سے انالیسس کریں گے، اس کے بعد پھر اپنے منصوبوں کو آگے بڑھانے کے لیے آپ کچھ جو پریکٹیکل ایکشن کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو یہ ساری سٹرگل کر کے سارے طریقے اپناتے ہوئے جب آپ آگے بڑھیں گے تو جو سامنے آنے والے نتائج ہیں وہ آپ کے لیے خاصے پازیٹیو ہوں گے، بینیفیشل ہوں گے۔ بس ان چیزوں کا تھوڑا سا آپ کو خیال رکھنا ہے۔ تو ہفتہ ختم کرنے سے پہلے
اگر میرے لائق مزید کوئی خدمت آپ کے بارے میں، اپنے بارے میں اگر کوئی آپ سوال کرنا چاہیں، کوئی ایون دن کے خواب کی تعبیر ہی پوچھنا ہے آپ کو، کوئی مشورہ کرنا ہے، بچوں کی شادیوں کے معاملات ہیں، ایجوکیشن کے معاملات ہیں، پراپرٹی خریدنے کے معاملات ہیں، ٹریولنگ کا مسئلہ ہے، اور اس کے علاوہ کاروبار کو کرنا چاہتے ہیں، کوئی خرید و فروخت کا معاملہ ہے، تو ضرور مشورہ کیجیے گا۔ اس کے لیے ایک خاص جو طریقہ کار بنا ہوا ہے اس کو فالو کر لیجیے گا، تو یقیناً میں آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہوں۔ اور آپ واٹس ایپ میسیج بھی کر سکتے ہیں، وائس میل، اس میں وائس میسیج کیجیے گا، اپنا نام اور شہر کا نام ضرور اس میں بتائیے گا، اور جو بات بھی پوچھنا ہے وہ پوچھ لیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی عامر میاں اور اسٹو کو اجازت دیجیے گا، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی کچھ نئے حالات و واقعات اور کچھ نئی اسٹار مومنٹس کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔